ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے مختصی تاں کے جام شورو کا خبر دیندا ہوں تے جام شورو جے گوٹھ مصری کوسے میں فجر محل گڑی کھیرو جو رواسی 28 سالہ نوجوان صحبت ولد صحبت بلیدی گولن جو کاج لاش لمس اسپتال نوجوان اتے پنجے رشتہ دار پہلوان بلیدی وٹ مہمان تھی آیو ا پولیس موجب قتل پرانی دشمنی جے کرے تھی سگے تو وارسن اچن بعد کیس داخل کبو جشن آبادی جے پرمسرت موقع تے مبارکباد جے اشتہارن جی بکنگ جاری ہے رابطو کندا 0308316188। مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com।